الرحيم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ ہے زوال نہ ہو. میڈم سپیکر, آج اس قرارداد مذمتی قرارداد کا پیش کرنا صرف ایک یاد دہانی ہے, مگر اب وقت آ گیا ہے کہ ہم عملی اقدامات اٹھا کر دشمن کو یہ پیغام دیں کہ اس سبز ہلالی پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہیں, اور اس سبز ہلالی پرچم کی سر بلندی کے لیے وے فارورڈ ہونا بھی بہت ضروری ہے. میڈم سپیکر, سبز ہلالی پرچم ہماری قوم کی عظمت کا نشان کہلاتا ہے, چنانچہ اس سے الفت اور محبت اس طریقے سے کی جائے جیسے کہ یہ ماں کا آنچل ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی یہ تعلیم دیں کہ یہ سبز ہلالی پرچم ہر لحاظ سے قابل احترام ہے اور اس کی بے حرمتی کسی بھی طور جائز نہیں. میڈم سپیکر, آزاد قومیں اپنے قومی پرچم کی عظمت کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرتی. ہم جشن آزادی تو مناتے ہیں اور پرچم بھی لہراتے ہیں صرف اگست کے مہینے میں, لیکن اگر آپ دوسرے ممالک کو دیکھیں تو انہوں نے اپنے قومی پرچم کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا رکھا ہے. ان کے دفتروں, ان کے بازاروں, ان کے لباس, ان کے گھروں پر وہ اپنا قومی پرچم لہراتے ہیں. جناب اسپیکر, آج یہ مذمتی قرارداد جو ہم نے اس ایوان میں پیش کی ہے, اس حوالے سے یہ قومی پرچم اور یہ جو قومی پرچم کے جو بیجز ہم نے اپنے لباس پہ لگائے ہوئے ہیں, یہ ہم نے تمام اپنے معزز اراکین کو ڈسٹریبیوٹ کرنے تھے, لیکن مجھے بہت خوشی ہوئی آج یہ دیکھ کر, اور یہ ایک بہت بھرپور طریقے سے ایک طاقتور پیغام بلوچستان اسمبلی سے پوری دنیا میں گیا ہے کہ ہم سب اس سبز ہلالی پرچم کے سائے تلے ایک ہیں. اور جس طریقے سے جناب زابد ریکی صاحب نے اور جناب یونس زہری صاحب نے اس پوائنٹ کو اٹھایا تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی. جناب اسپیکر, ملک میں انتشار دیکھ کر, بد امنی دیکھ کر, آپس کی لڑائی دیکھ کر, اور پھر پوری دنیا کی جو نظر ہے پاکستان پر اس کو آبزرو کر کے کہ وہ کیا سوچتے ہیں, کچھ عرصہ پہلے ہی میں نے ایمان پاکستان تحریک کا آغاز کیا تھا.